बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जो अपने ही लोगों के लिए फ़ैसला किया गया है, और सबसे अहम ये है कि सरकारी मुलाजमीन से मुतल्लिक एक बड़ा फ़ैसला सामने आया है। और जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने अपने जो मुलाजमीन हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, उनके लिए ये फ़ैसला दिया है। यूटिलिटी अलाउंस में 100% इजाफा कर दिया है सुप्रीम कोर्ट ने अपने मुलाजमीन के लिए। सुप्रीम कोर्ट मुलाजमीन के यूटिलिटी अलाउंस में 100% इजाफा किया गया है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने मंजूरी दी है। उसका इतलाक 1 जुलाई 2026 से होगा। ग्रेड 1 से ग्रेड 6 तक अलाउंस 6,000 से बढ़ा के 12,000 रुपये, ग्रेड 7 से 10 तक अलाउंस 8,000 से बढ़ा के 16,000 रुपये, ग्रेड 11 से 15 तक के मुलाजमीन का 10,000 से बढ़ा के 20,000 रुपये, ग्रेड 16 के अफसरान का अलाउंस 12,000 से बढ़ा के 24,000 और ग्रेड 17 के अफसरान का 15,000 से बढ़ा के 30,000, ग्रेड 18 के अफसरान का अलाउंस 18,000 से बढ़ा के 36,000, ग्रेड 19 के अफसरान का 21,000 से बढ़ा के सीधा 42,000, ग्रेड 20 के अफसरान का यूटिलिटी अलाउंस 24,000 से बढ़ा के 48,000 और इसके ग्रेड 21 और उससे ऊपर के अफसरान का अलाउंस 60,000 रुपये कर दिया गया है। यूटिलिटी अलाउंस में गैस और बिजली के अखराजात शामिल हैं। इजाफी अखराजात मालियाती साल 2026-27 के मंजूर शुदा बजट से पूरे किए जाएंगे। ये मैंने आपको बताया था ना, पहले कोई 7 अरब रुपए था, अब वफाकी आइनी अदालत बनी, आवाम को इंसाफ वहीं पे खड़ा है, और अब 13 अरब और 23 करोड़ रुपए वफाकी आइनी अदालत और सुप्रीम कोर्ट का बजट है। और 96 करोड़ बजट बढ़ाया गया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का। जब जजेस भी चले गए हैं, कई जजेस रिटायर्ड हो गए, उसके बाद कई जजेस वफाकी आइनी अदालत में आ गए, मुकदमात का 50% बोझ आइनी अदालत की तरफ चला गया ना, चूँकि कॉन्स्टिट्यूशनल पिटिशन सारी फैमिली केसेस में, रेवेन्यू केसेस में, जो टैक्स के मामलात हैं, तो तमाम जो केसेस थे, जो आम केसेस होते हैं, नैब के केसेस की मैं आपको मिसाल दूँ, फौजदारी मुकदमात में भी कई अपीलें, कई पिटिशन्स चली गई हैं आइनी अदालत में। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान क्या जो है वो उसका जो बजट है वो 96 करोड़ बढ़ा दिया गया। मैंने आज आपको बताया पंजाब हुकूमत की जानिब से जो एक स्टेटमेंट जारी की गई है, और ये मोहम्मद मालिक सीनियर साफ़ी ने ये ख़बर ब्रेक की है। ये जो मौजूदा बजट पेश किया गया है पंजाब हुकूमत की जानिब से, वो कहते हैं कि पंजाब हुकूमत ने VIP फ़्लाइट मेंटेनेंस एंड ऑपरेशन सेल, VIP फ़्लाइट जो उन्होंने जहाज़ ख़रीदा है, या जितने भी उनके VIPs पंजाब हुकूमत के ऑफिशियल्स जो जाते हैं, सफ़र करते हैं, तो ये VIP जो फ़्लाइट होती है उसकी मेंटेनेंस के लिए एक पूरा सेल है। VIP फ़्लाइट अब अपना जहाज़ है पंजाब हुकूमत का, तो उसकी जो मेंटेनेंस का जो सेल है, वो कहते हैं कि 2024 से 2025 का बिल था उसका 21 करोड़ का, 2025-26 का बिल था 23 करोड़ का, अब सीधा 11 अरब रुपए उसका बजट रख दिया गया है। एक साल का 11 अरब रुपए, 23 करोड़ से सीधा 11 अरब रुपए। तो यहाँ तो निज़ाम ही ऐसा है, और इस तरीके से चीज़ों को, और गरीब आदमी के लिए सिर्फ पेट्रोल सस्ता करना है, और तकरीबन 150 रुपये पेट्रोल सस्ता होना बनता है। लेकिन मजाल है कि 5 दिन से पेट्रोलियम कंपनियों को फ़ायदा पहुंचाया जा रहा है, और अब भी कोई बड़ा ही कोई तीर मार लिया तो शायद कोई 25-30 रुपए सस्ता कर देंगे। कुछ 50 भी कह रहे हैं मीडिया की जानिब से, लेकिन मुझे नहीं लगता कि आवाम को जो है ये 50 तक भी देंगे। ये सूरत हाल है हमारे निज़ाम की आवाम के लिए। अच्छा जी, वहीं पे जो दूसरी बड़ी पेशरफ सामने आई, कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन के हक़ में ये एक बड़ा फ़ैसला सामने आया है। वफाकी आइनी अदालत ने कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन के हक़ में ये फ़ैसला जारी किया। ज़िंदगी के बुनियादी हक़ के लिए ज़रूरी है कि शहरियों के पास मुस्तकिल मुलाजमत हो। मुस्तकिल आसामियों के एवज़ कॉन्ट्रैक्ट भर्तियाँ कानूनी तौर पर दुरुस्त नहीं हैं। वफाकी आइनी अदालत के फ़ैसले के मुताबिक मुस्तकिल नौइयत के काम के लिए कॉन्ट्रैक्ट पर की गई तैनातियाँ गैर आइनी तस्वुर होंगी। मुलाजमीन की मुस्तकिली की बुनियाद बराबरी का असूल और बुनियादी आइनी हकूक़ हैं। आइनी अदालत ने साबिका फाटा के डिस्पेंसर्स को मुस्तकिल करने का हुक्म दिया KP हुकूमत को। अदालत ने सूबाई हुकूमत को डिस्पेंसर्स को 2002 में तैनाती की तारीख से मुस्तकिली के नोटिफिकेशन जारी करने की हदायत की। मज़े की बात यह है कि तैनाती की तारीख से जस्टिस अरशद हुसैन, जो खुद वज़ीर कानून रहे निगरान हुकूमत के, वो अब जज हैं वफाकी आइनी अदालत के, उन्होंने 4 सफ़हात पर मुश्तमिल फ़ैसला जारी किया। मुलाजमीन का केस वफाकी काबीना के 29 अगस्त 2008 के दायरे में आता है। काबीना ने 2008 में ग्रेड 1 से ग्रेड 15 के तमाम मुलाजमीन को मुस्तकिल करने का फ़ैसला किया था। रिकॉर्ड से कहीं साबित नहीं होता कि मुलाजमीन को किसी मखसूस प्रोजेक्ट के लिए भर्ती किया गया था। मुस्तकिल करने की बजाय मुलाजमीन को 2010 में गैर कानूनी तौर पर बरतरफ किया गया। ये महज मुलाजमत का केस नहीं बल्कि बुनियादी आइनी हकूक़ का मामला है। मौजूदा केस का बरह रास्त ताल्लुक ज़िंदगी गुजारने के बुनियादी आइनी हक से है।
زندگی کے بنیادی حق کے لیے ضروری ہے کہ شہریوں کے پاس مستقل ملازمت ہو۔ مستقل اسامیوں کے عوض کانٹریکٹ بھرتیاں قانونی طور پر درست نہیں ہیں۔ آئین کی منشا ہے کہ تمام شہریوں کے ساتھ برابری کا سلوک کیا جائے۔ سرکاری اداروں میں ملازمین کو عارضی بھرتی کرنا رواج بن گیا ہے۔ اعلیٰ عدلیہ نے ہمیشہ ملازمین کی عارضی تعیناتیوں کی مخالفت کی ہے۔ یہ وفاقی آئینی عدالت کی جانب سے ایک بڑا فیصلہ سامنے آیا ہے کانٹریکٹ ملازمین سے متعلق۔ ہم نے بہت سارے کیسز لاہور ہائی کورٹ میں دائر کیے ہوئے ہیں مختلف ڈپارٹمنٹس کے خلاف، تو لاہور ہائی کورٹ کے بڑے اچھے فیصلے آ رہے ہیں کانٹریکٹ ملازمین کو مستقل کرنے سے متعلق۔ تو یہ وفاقی آئینی عدالت کی یہ آج کی ججمنٹ ہے جسٹس ارشد حسین کی۔ یہ فاٹا کے جو سابقہ فاٹا تھا اب وہ ضم ہو چکا ہے کے پی میں، ڈسپینسرز جو تھے ان کا کیس تھا، اور اس میں عدالت کی جانب سے جو ہے وہ یہ جاری کیا گیا، عدالت کی جانب سے یہ حکم نامہ جو ہے وہ جاری کیا گیا، اور ڈسپینسرز کو جو ہے وہ عدالت نے کہا کہ جی مستقل کیا جائے، اور 2010 میں ان کو برطرف کر دیا گیا تھا۔ ان کو مستقل کرنا 2002 سے، جب سے کانٹریکٹ پر وہ بھرتی ہوئے تھے تب سے مستقل کر کے جو ہے وہ ان کو مستقل کرنے کا حکم دیا ہے وفاقی آئینی عدالت نے۔ وہیں پہ ایک اور بڑا فیصلہ سامنے آیا سپریم کورٹ آف پاکستان کا۔ آپ جانتے ہیں کہ جب خلا کے مقدمات میں خواتین پر جھوٹے الزامات لگائے جاتے ہیں، اپنی بیویوں پر جھوٹے الزامات لگائے جاتے ہیں، یہ اس سے متعلق کیس تھا، اور سپریم کورٹ نے کہا کہ خلا کے بعد خاتون کو مقدمہ بازی میں پھنسانا اس کی عزت نفس اور خود مختاری پر شدید حملہ ہے۔ سپریم کورٹ نے عدالتی عمل کا غلط استعمال کرنے والے سابق شوہر پر 5 لاکھ روپے جرمانہ عائد کر دیا۔ سپریم کورٹ نے 9 صفحات پر مشتمل تفصیلی فیصلہ جاری کیا۔ عدالت نے فیصلے میں کہا کہ سابق شوہر 30 دن کے اندر جرمانے کی رقم اپنی سابقہ اہلیہ کو ادا کرنے کا پابند ہوگا۔ جرمانہ عدم ادائیگی کی صورت میں فیملی کورٹ کے ذریعے وصول کیا جائے۔ عدالت نے فیصلے میں لکھا کہ سابق شوہر نے خاتون پر بد کردار ہونے کا الزام لگایا جس کا مقصد خاتون کی ساکھ کو نقصان پہنچانا تھا۔ قانونی طور پر خلا لینے اور عدت مکمل کرنے کے بعد خاتون کو دوسری شادی کا مکمل حق حاصل ہے۔ عدالت نے کہا کہ خلا کے بعد دوسری شادی کرنے کے لیے خاتون کو سابق شوہر سے اجازت لینے کی کوئی ضرورت نہیں۔ جھوٹے فوجداری مقدمات اور کردار کشی کا مقدمہ صرف دباؤ ڈالنا ہوتا ہے۔ سپریم کورٹ نے کہا کہ خواتین کے خلاف مقدمہ بازی کو ہراساں یا تذلیل کرنے کے لیے بطور ہتھیار استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ ملک بھر کی عدالتیں نکاح کے تنازعات میں قانون کے غلط استعمال پر ہوشیار رہیں۔ بدنیتی پر مبنی مقدمہ بازی روکنا عدلیہ کی بنیادی ذمہ داری ہے۔ عدالت نے فیصلے میں لکھا کہ سائلین کی عزت نفس کا تحفظ کرنا عدلیہ کی بنیادی ذمہ داری ہے۔ سپریم کورٹ نے پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف سابق شوہر کی اپیل خارج کی۔ 2014 میں پشاور کی فیملی کورٹ نے حق مہر سے دستبرداری پر خاتون کے حق میں خلا کی ڈگری جاری کی تھی۔ خلا اور عدت کی تکمیل کے بعد خاتون نے دوسرا نکاح کیا تو سابق شوہر نے نئی مقدمہ بازی شروع کر دی تھی، اور اس بنیاد پہ جو ہے وہ یہ سارے کا سارا جو معاملہ ہے وہ ہوا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جو ہماری سپریم کورٹ آف پاکستان ہے اس کے احکامات کے بعد ہماری فیملی عدالتوں میں ہر خلا کے کیس میں خاوند کی جانب سے جو الزامات لگائے جاتے ہیں، ہمارے پاس ایک کیس ہے چونکہ ہم پروفیشنل طریقے سے چیزوں کو دیکھتے ہیں، ہمارے ایک بڑے عزیز ہیں، بڑے سینئر آفیسر ہیں، ان کی بیٹی کا ایک معاملہ تھا۔ ہم نے جب دعویٰ دائر کیا تو ہم نے ٹو دا پوائنٹ جو ان کے مسائل تھے بس وہ لکھے، اور خلا کی حد تک آگے میں پڑھ کے حیران ہو گیا کہ ہماری کمیونٹی کو کیا ہو گیا ہے۔ ہر کوئی ماؤں بہنوں والا ہے، ہر کسی کی فیملی میں خواتین ہیں، ایسے الزامات کہ وہ صرف اور صرف کیا اب اس سے کیا ہونا ہے، کیا خلا رک جائے گا؟ اس طرح کے جو الزامات ہیں وہ انسان کا اپنا جو مینٹیلٹی ہے وہ شو کرواتی ہے۔ آپ میرٹ کے اوپر آپ کا جو حق بنتا ہے وہ آپ لیں۔ اس کے علاوہ جو الزامات ہیں، یہ جھوٹ جو ہے نا، اپنے ہی پیشے کو جھوٹ کا سہارا لے کے اور جھوٹ کے ذریعے جو آپ پیسہ کمائیں گے وہ حرام ہے، اور اس کے لیے کوئی تھوڑا سا جو ہے وہ انسان کے اندر سینس ہونا چاہیے، کوئی ایک اخلاقیات ہونی چاہیے۔ اچھا جی، وہیں پہ ایک اور بڑا کیس تھا پاکستان تحریک انصاف کے جو صدر ہیں، مرکزی صدر، غیر قانونی بھرتیوں کا کیس ہے۔ سپریم کورٹ نے پرویز الہی اور محمد خان بھٹی کے خلاف جو اینٹی کرپشن کی ضمانت منسوخی کی اپیلوں پر نوٹس جاری کر دیا۔ ٹرائل کورٹ نے پرویز الہی اور محمد خان بھٹی کو کیس کی جو ہے وہ رپورٹ، ٹرائل کورٹ سے محمد خان بھٹی اور پرویز الہی کی کیس کی رپورٹ بھی طلب کی۔ عدالت نے غیر قانونی بھرتیوں کے کیس میں شریک ملزم رائے ممتاز کی عبوری ضمانت بھی منظور کی۔ ڈپٹی پروسیکیوٹر پنجاب کہتے ہیں کہ ملزم پرویز الہی محمد خان بھٹی ضمانت کا غلط استعمال کر رہے ہیں۔ دونوں ملزمان ضمانت کے بعد 18 مرتبہ عدالت سے غیر حاضر ہے۔ ملزمان کی غیر حاضری سے ٹرائل کا تاخیر کا شکار ہو رہا ہے۔ عدالت نے پرویز الہی محمد خان بھٹی کو نوٹس کر کے جواب طلب کر لیا۔ ساتھ عدالت نے ٹرائل کورٹ سے رپورٹ بھی طلب کی ہے کہ یہ جو کہا جا رہا ہے کہ یہ مس یوز کر رہے ہیں اور یہ عدالت میں پیش نہیں ہوتے، اس پر بھی رپورٹ طلب کر لی ہے۔ یہ کینسلیشن آف بیل ہے،
اپیلیں ہیں کینسلیشن آف بیل کی، اور اس کے اوپر جو ہے وہ پنجاب حکومت کی اپیل پر پرویز الہی کو نوٹس جاری کر دی، اور ان کے جو محمد خان بھٹی ہیں ان کو بھی۔ 9 مئی کیسز کا ایک اور